قرارداد नहीं पास करवा सके हम इस जुल्म के खिलाफ। अक़वाम मुत्तहिदा से क्या, जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स के हवाले से वहाँ पे कमेटी है, वहाँ पे हमें जो रिक्वायर्ड 15-20 ममालिक के सिग्नेचर चाहिए थे वो नहीं करवा सके। मासवाए इसके कि जो मौजूदा हुकूमत का वतीरा है कि प्रोपेगंडा करते चले जाते हैं, हर बात पे इनका प्रोपेगंडा अंदरू, यानी मुल्क के अंदर भी मुल्क को भी प्रोपेगंडे से चला रहे हैं और बाहर भी जो है वो खारजा पॉलिसी भी जो है वो सारी की सारी जो है वो प्रोपेगंडे के ऊपर जो है वो महित है। और इसलिए हम कश्मीर के अपने भाइयों से जो है वो इस बात पे शर्मिंदा भी हैं और हम उनके साथ इज़हार यकजहती करते हैं। हम ना सिर्फ अल्लाह से दुआ गो हैं बल्कि हमारी ये भरपूर तमन्ना है, हमारी ये ख्वाहिश है कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ उनकी जद्दोजहद आज़ादी में जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा करें और अल्लाह ताला कश्मीर को आज़ाद करे और कश्मीर के मज़लूमों की और कश्मीर के शहदा की जो कुर्बानियाँ हैं वो रंग लाएं। इसके साथ ही आज आपके सामने है कि हम अपने पार्टी सेक्रेटेरिएट के बाहर जो है वो हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यानी कोविड जो है इससे इन्होंने हर तरह का प्रोपेगंडा किया है। लॉकडाउन जो है पूरी दुनिया इस बात की गवाह है कि या ये होता है या नहीं होता। यूरोपीय ममालिक में जब उन्होंने लॉकडाउन किया तो आपके इल्म में है कि वो लॉकडाउन जो है वो कितना मौसर था। उस तरह का लॉकडाउन पाकिस्तान में ये नहीं कर सके, कभी भी नहीं कर सके। ये आपने भी उस चीज़ को जो है वो कैमरे की आंख से देखा भी और दिखाया भी। उसके बाद इन्होंने एक फ्रॉड लॉकडाउन जो जिसे ये स्मार्ट लॉकडाउन कहते हैं, ये सिर्फ अपने प्रोपेगंडे के लिए इन्होंने ईजाद किया हुआ है और वो कोई स्मार्ट लॉकडाउन नहीं होता। मैंने ये देखा है कि जिन इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन होता है वहाँ पे 2 बैरियर लगा के पुलिस वाले बैठे होते हैं। वो किसी आने जाने वाले से अगर कोई चीज़ मिल जाए तो ले लेते हैं, वरना वहाँ पे वो बैठे रहते हैं। और उस इलाके के अंदर और उस इलाके में जो दीगर रास्ते होते हैं 10-15 तरफैन से, वहाँ से लोग आ जा रहे होते हैं। और ये सिर्फ असद उमर साहब प्रोपेगंडा करते हैं, जी असद हमने देखें जी स्मार्ट लॉकडाउन हमने ईजाद कर दिया है, हमारे वज़ीर आज़म ने ईजाद कर दिया है, पूरी दुनिया जो है वो इसकी तारीफ़ कर रही है। यानी इससे 3 सालों में कुछ नहीं हो सका मासवाए इसके कि इसने स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो ईजाद किया है और उसका भी कभी कोई जो है उसका फ़ायदा नहीं हुआ। इन्होंने बच्चों की तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया है और वहाँ पे जो है वो तकरीबन 1.5 साल से जो है वो स्कूल बंद हैं। इनका जोर अगर चला है तो इसी बात पे चला है कि बच्चों को इन्होंने घर बैठा दिया है और वो स्कूल में इकट्ठे तो नहीं होते लेकिन गली महल्ले में वो जो है वो उसी तरह से जो है वो इकट्ठे होते हैं जिस तरह से स्कूल में होते हैं। तो इसका कोई इम्पेक्ट या कोई इससे जो है वो फ़र्क नहीं पड़ा। हाँ, अगर इससे कोई बचत हुई है तो मैं ये दावे से कहता हूँ कि ये अल्लाह ताला का करम है। हम मेहनती कौम हैं और हमारा जो मेजॉरिटी जो हमारा तबका है वो मेहनत मजदूरी से मुतल्लिका है, तो हमारे लोगों में जो है इम्यूनिटी ज़्यादा है, रेजिस्टेंस पावर ज़्यादा है। अभी आप देख लें कि इस वक्त कई जगहों पे 25%, कई जगहों पे 20% और 15% जो है ये कोरोना का जो है वो रेशो जा रहा है। यूरोप में जब ये रेशो था तो वहाँ पे हज़ारों की तादाद में, वहाँ पे 5-5 हज़ार और 10-10 हज़ार जो है वो फिगर जो है वो गया है हलाक होने वाले लोगों का। लेकिन अभी हमारे यहाँ अल्लाह ताला का ये करम है कि ये फिगर जो है अभी तक जो है ये 100 से नीचे है। और मैं समझता हूँ कि जैसे जैसे दिन गुजरते हैं तो फिर क्योंकि इम्यूनिटी डेवलप होती है और उससे जो है वो हालात बेहतर होते हैं, उसके ऊपर ये फिर अपना प्रोपेगंडा शुरू कर देते हैं। असल में हमारी नज़र में इसके 2 हल हैं। एक एहतियाती तदाबीर है, उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। जो ये नहीं करवा सके
یہ پراپیگنڈا ماسٹر جو ہیں یہ سوائے ٹی وی پہ بیٹھ کے 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ ان کی شمع خراسی بھی کرتے ہیں اور جو ہے وہ سکرین بھی جو ہے وہ اس کو خراب کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں کر سکے. احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل ہونا چاہیے, اس کے اوپر جو سختی ہے وہ بھی ہونی چاہیے, اور یہی اس کا حل ہے. اور اس کے ساتھ ویکسینیشن ہے. ویکسینیشن دوسری قومیں جو ہے وہ تو 100% پہ پہنچی ہوئی ہیں, 70-80% کے اوپر جو ہے وہ ویکسین پہنچی ہوئی ہے. یہ ابھی جو ہے وہ 16% 18% کے اوپر گھوم رہے ہیں اور بیٹھ کے پراپیگنڈا جو ہے یہ روزانہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو ہم یہ جو انہوں نے ہمارے آفس کا اور ان گھروں کا جو کہ شریف فیملی کے گھر ہیں ان کا جو انہوں نے یہ سمارٹ لاک ڈاؤن کیا ہے, ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ کووڈ کے نام کے اوپر سیاسی انتقام ہے, اور اب ان کا انتقام اس انتہا کو پہنچ گیا ہے کہ اب یہ اس چھوٹے چھوٹے معاملات میں جسے وہ کہتے ہیں کہ یہ جھک مار رہے ہیں, تو اب یہ اس انتہا تک پہنچ چکے ہیں. یہ جو تمام گھر ہیں ان گھروں کے تمام یہ طاہر صاحب کے پاس موجود ہیں. آپ اگر ان کو چیک کرنا چاہیں چیک کر لیں. تمام گھروں کا ایک فرد جو ہے وہ ویکسینیٹڈ ہے. ان کے تمام ملازمین جو ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. ہمارے 180H کے جتنے ملازمین ہیں جو یہاں پہ ڈیوٹی کرتے ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. میرے ساتھ دائیں بائیں جو کھڑے ہیں ہم سب جو ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. ان گھروں میں پچھلے 6 ماہ میں کوئی ایک جو ہے وہ کووڈ کا مریض اگر ہے تو وہ نکالیں دکھائیں. وہ اب یہ جو ایک کوئی بتا رہے ہیں کہ 100 مسجد کے پچھلی سائڈ پہ کوئی 140H میں وہاں پہ کوئی کووڈ کے مریض نکلے ہیں, وہ بھائی پھر وہاں پہ لگاؤ. وہاں پہ کوئی جو ہے وہ سمارٹ لاک ڈاؤن نہیں ہے. اس طرف کسی کو جو ہے وہ روکا نہیں جا رہا. ٹریفک جو ہے وہ چل رہی ہے, لیکن یہ بات چلائی جا رہی ہے کہ 180H جو ہے وہاں سے کووڈ پھیلا ہے اور وہاں کے جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ہم نے اس کو سیل کیا ہے. تو یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے, انتہائی گھٹیا حرکت ہے آن بیہاف آف پنجاب گورنمنٹ اور جو لوکل انتظامیہ ہے. اسی طرح کی ایک حرکت انہوں نے کل اور کی ہے کہ انہوں نے میاں شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نئی انکوائری کا آغاز کیا ہے. یعنی معلم جبہ انکوائری بند, جس کا چیئرمین جو ہے وہ آن ریکارڈ ہے کہ معلم جبہ کے تمام ثبوت میرے پاس ہیں, وہ ہر قیمت پہ ریفرنس دائر ہوگا. BRT کا ہر قیمت پہ ریفرنس دار ہوگا. BRT ریفرنس بند, معلم جبہ بند, اور میاں شہباز شریف جس کے خلاف تمام تر کوششوں کے باوجود جو ہے یہ کوئی کیس نہیں بنا سکے. یہ وزراء جو ہیں یہ جب آتے ہیں یعنی ٹی وی پہ کیمروں کے سامنے آتے ہیں, وہ پنڈی کے شیطان جو ہیں وہ بڑا جو ہے وہ لچھے دار جو ہے وہ بکواس کرتے ہیں, اور باقی لوگ بھی گھٹیا ترین گفتگو کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اربوں روپیہ, جی کروڑوں روپیہ, جی اربوں روپیہ. میاں شہباز شریف کے خلاف 1 روپے کی بھی ریکوری یا کرپشن کا کیس نہیں ہے. یہ میں دعوے سے کہتا ہوں. اگر پنڈی کے شیطان یا جیلم کے ڈبو کے پاس کوئی ثبوت ہے تو آئے مجھے چیلنج کریں, میرے ساتھ مناظرہ کر لیں, میرے ساتھ جس چینل پہ کہتے ہیں آگے بیٹھ جائیں, وہ جو ثابت کریں کہ ان کے خلاف 1 روپے کا کرپشن کا الزام ہے. اب جب ہائی کورٹ میں یہ ان کی یہ ضمانت کا کیس تھا, آپ لوگوں میں سے بھی کچھ لوگ وہاں پہ موجود تھے, تو ججز نے, جو کہ ایک فل بینچ تھا, ججز نے پوچھا کہ بھئی یہ آپ جو بات کر رہے ہیں تو یہ میاں صاحب کے خلاف, میاں شہباز شریف کے خلاف یہ کرپشن کا کیا الزام ہے؟ انہوں نے کہا جی نہیں, کرپشن کا تو ہمارا الزام ہی نہیں ہے, ہمارا تو کیس ہی نہیں ہے کرپشن کا. تو انہوں نے کہا جی پھر آپ کا کیس کیا ہے؟ ہمارا کیس یہ ہے کہ جی وہ جو ٹیلی گرافک ٹرانسفرز ہیں وہ ہوئی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہاں اچھا چلیں بتائیں, یہ جو آپ یہ ٹیلی گرافک ٹرانسفر TT کہتے ہیں کتنی ہوئی ہیں میاں شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں؟ کہتے نہیں جی ان کے اکاؤنٹ میں نہیں ہوئی ہے.
وہ ان کی فیملی کے دیگر لوگوں کے اکاؤنٹ میں ہوئی ہیں. تو یہ ان کے کیس کی جو ہے وہ نوعیت ہے. اسی طرح میاں نواز شریف کے خلاف بھی کوئی ریکوری کا کیس نہیں ہے. یہاں پہ یہ جو ہے وہ گفتگو کرتے رہے کہ جی اتنے ہزار ارب کی کرپشن. میاں نواز شریف کے خلاف جن کیسز میں بابا رحمتے کے جو ہے وہ کے آسرے پہ اب آپ دیکھیں کہ جس ملک میں اتنے اعلیٰ عہدوں پہ اتنے گھٹیا لوگ جو ہیں وہ براجما رہے ہوں، پھر ان ملکوں کا اور ان قوموں کا پھر کیا حال ہوتا ہے. تو ان کی وساست سے، ان کی مدد سے جو انہوں نے ان کو سزا دلائی ہے، وہ صرف جو ہے ایون فیلڈ جو ان کے ہیں اپنا فلیٹس، ان میں ان کا یہ موقف ہے کہ یہ میرے نہیں ہیں، یہ حسین نواز صاحب کے نام ہے، یہ ان کی ملکیت ہے، یہ کہتے ہیں یہ آپ کی ملکیت ہے. یہ کیس ہے جس میں سزا دلائی گئی، جس سزا کے متعلق ارشد ملک نے کہا کہ نہ کوئی ثبوت ہے، نہ کوئی ایویڈنس ہے. یہ مجھے انہوں نے باقاعدہ نام لیا بابا رحمتے کا اور سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کا کہ جی انہوں نے مجھے کہا کہ جی 14 سال سزا دیں. میں نے تو پھر میاں صاحب ایک میں سزا دی ہے 7 سال، ایک میں آپ کو جو ہے وہ بری کر دیا ہے، کیسوں میں تو ہے کچھ نہیں. تو یہ کیسز ہیں. اب اس کے بعد جب وہاں سے اب 3 سالوں میں نہ کوئی کیس باقی رہا ہے، نہ کوئی جو ہے وہ ان کے پاس کوئی انکوائری باقی رہی ہے، اور حالت یہ ہے کہ شہزاد اکبر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جی دیکھیں ابھی صرف بیل ہوئی ہے، صرف بیل کی بات ہے، بیل سے کیس تو بری نہیں ہوتا. ہو بھائی، بیل میں جب آبزرویشنز آتی ہیں تو اس سے کیس کی فیٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے. جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ آپ کا کرپشن کا کیس ہی نہیں ہے تو پھر اس کیس میں رہ کیا گیا. جب آپ نے یہ کہہ دیا اور ریکارڈ ہے کہ کوئی ٹی ٹی جو ہے وہ شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں آئی نہیں ہے تو پھر کیس کی جو ہے وہ فیٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈڈ ہو گئی. اسی طرح کے جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ باقی کیسز ہیں. مجھے انہوں نے میرے خلاف کیس بنایا کہ میں ایک بین الاقوامی گروہ جو کہ ڈرگز جو ہے وہ اسمگلنگ کرتا ہے، میں اس کی سربراہی کرتا ہوں، سرپرستی کرتا ہوں. وہ 2 سالوں میں اس گروہ میں سے کوئی ایک آدمی تو آپ نے پکڑا نہیں ہے. تو پھر بات یہ ہے کہ پھر کیس کی سمجھ آ جاتی ہے نا، بیل سٹیج پہ سمجھ آ جاتی ہے، بلکہ جو ہے وہ فرد جرم لگنے کی سٹیج پہ سمجھ آتی ہے کہ کیس کی جو ہے وہ فیٹ کیا ہوگی. تو اب اس طرح کے جب یہ ناکام ہو چکے ہیں تو اب جناب یہ صرف پریشر بلڈ کرنے کے لیے یہ جو ہے مزید انکوائریز کا سہارا لے رہے ہیں. اب سہانرہ پارک جو ہے یہ بہاولپور ڈویژن میں یہ ایک پارک جو ہے بلکہ فارسٹ ہے. جب اس پارک کو ڈیولپ کیا گیا اور اس کی ڈیولپمنٹ کی وجہ سے جن لوگوں کے وہاں پہ گھر آئے، جب اس کی ایکسٹینشن ہوئی تو وہاں پہ جو لوگ قابض تھے، جو غریب لوگ قابض تھے، جو غریب کسان وہاں پہ تھے، ان کی طرف سے درخواستیں آئیں کہ جی ہم غریب لوگ ہیں، ہم یہاں پہ 200 سال سے بیٹھے ہیں، تو جناب ٹھیک ہے سہانرہ پارک جو ہے یہ ڈیولپ ہونا چاہیے، اس کی ایکسٹینشن بھی ہونی چاہیے، یہ بڑی ضرورت ہے ان چیزوں کی، لیکن ہم غریب لوگ ہیں، ہمارا اس میں کیا قصور ہے، ہمیں متبادل زمین دی جائے. اس کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ محکموں سے کہا کہ وہ اس چیز کو دیکھیں. ایک باقاعدہ سمری تیار ہوئی. وہ سمری جو ہے وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ سے انیشیٹ ہوئی. اس کے بعد وہ فنانس ڈپارٹمنٹ میں گئی، اور فنانس ڈپارٹمنٹ میں سیکرٹری فنانس کون تھے اس وقت؟ طارق باجوہ صاحب، جو بعد میں گورنر اسٹیٹ بینک بھی رہے ہیں. یعنی اتنے جو ہے وہ یعنی نیٹ کلین اور کیریئر آفیسرز. اس کے بعد وہ پھر جو ہے وہ لا ڈپارٹمنٹ میں گئی. ابو الحسن نجوی صاحب بڑے جو ہے وہ قابل جو ہے وہ سیکرٹری لا تھے. ریونیو ڈپارٹمنٹ میں گئی، ایس ایم بی آر میں گئی، تمام ڈپارٹمنٹس میں جو ہے اس کو دیکھا گیا اور اس کے بعد ریکمینڈ کیا گیا کہ ان لوگوں کو یہ لوگ ڈیزرو کرتے ہیں، یہ لوگ ان کا حق بنتا ہے، ان لوگوں کو جو ہے وہ زمین جو ہے وہ لیز پہ جو ہے وہ دی جائے. اب اس کے بعد وہ گئی چیف سیکرٹری صاحب کے پاس. ناصر سعید کھوسا صاحب چیف سیکرٹری تھے.
میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ ان کی جو ریپیوٹ ہے مجھے اس کو جو ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن 3.5 سال انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ کام کیا. ان کے ساتھ کوئی آدمی 3.5 مہینے کام نہیں کر سکتا. کوئی کیریئر آفیسر، کوئی انڈیپینڈنٹ آفیسر، کوئی صحیح کام کرنے والا بندہ ان کے ساتھ 3.5 مہینے سے زیادہ کام نہیں کر سکتا. ہمارے ساتھ ایسے لوگوں نے جن کی انٹیگریٹی جو ہے اس کی دنیا گواہی دیتی ہے، ان لوگوں نے 3 سال اور 3.5 سال جو ہے وہ کام کیا. ان کی ریکمینڈیشن کے اوپر جو ہے یہ چیف منسٹر صاحب نے جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں کیا. انہوں نے ڈپارٹمنٹ کی ریکمینڈیشن سے جو ہے وہ ایگری کیا. انہوں نے یہ کیس آج سے کوئی تقریباً 2 سال پہلے 1.5 سال پہلے اٹھایا. مئی 2020 میں اس کا جو ہے وہ جواب داخل کر دیا گیا ہماری طرف سے بھی اور متعلقہ سیکرٹری صاحبان کی طرف سے بھی. اس کے بعد یہ ٹھپ ہو گیا. اب جب ہر طرف سے یہ فارغ ہو گئے ہیں تو اب جو ہے اب ان کو یہ انکوائری بھی یاد آ گئی ہے اور اب اس انکوائری کو جو ہے وہ دوبارہ شروع کیا ہے، جو کہ میلا فائڈی ہے، بدنیتی پہ مبنی ہے اور یہ ایک انتقامی احتساب ہے. یہ کوئی احتساب نہیں ہے. اور جو چیئرمین نیب ہیں وہ جس طرح سے ان کے ہاتھوں میں یرغمال ہو رہے ہیں، یرغمال بنے ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ چاہیے کہ وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ خیال کریں. اور ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ یہ شاید ان کو ایکسٹینشن کا کچھ چکر چکر دے رہے ہیں میرا خیال ہے، لیکن ایکسٹینشن نہ اس لا میں ہے نہ وہ ہو سکتی ہے. اور انہیں چاہیے کہ وہ جس حد تک بھی ہو سکتا ہے، ویسے تو خیر ان کی جب سے ویڈیو آئی ہے اس وقت سے کوئی کام ان سے جو ہے وہ میرٹ پہ ہو نہیں سکا، لیکن بہرحال ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس کو ہم جو ہے وہ فیس کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ اس قسم کا احتساب جو ہے ہمیں اپنے موقف سے پی ایم ایل این کو اپنے موقف سے نہیں پیچھے ہٹا سکتا. اور ہمارا موقف بڑا سمپل ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں سیاسی استحکام ہو. سیاسی استحکام کے بغیر کوئی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا، نہ کوئی بڑا ہے. اور سیاسی استحکام کی پہلی سیڑھی جو ہے فری فیئر الیکشن ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ ریگ الیکشن جو 2018 کا ہوا ہے اسے ایک عدم قرار دے کے اس قوم کو نیا فری فیئر جو ہے وہ الیکشن ملنا چاہیے. یہیں سے جو ہے وہ ملک آگے بڑھنے کی جو ہے وہ ابتدا ہوگی. اور ہمارا یہ موقف جو ہے یہ بڑا دو ٹوک ہے. باری جو آپ ابھی کہہ رہے ہیں ریگڈ الیکشن تھا 2018 کا، تو پارٹی صدر صاحب کے کہہ رہے ہیں کہ پالیسی ٹھیک نہیں تھی جس کی وجہ سے 2018 کا الیکشن ہم ہارے ہیں. تو آپ جی بالکل آپ نے غلط سمجھا ہے. اور ابھی کہیں آپ کو دوبارہ اگر ان سے ملاقات ہو تو ان سے سمجھ لیجئے گا. انہوں نے بالکل یہ نہیں کہا. انہوں نے کہا ہے کہ اسٹریٹجی، دیکھیں اسٹریٹجی میں بہت ساری چیزیں آتے ہیں. اب ہم ایک الیکشن ہوتا ہے، اس میں ایک اسٹریٹجی بنتی ہے، اس میں 1 2 4 10 15 سٹیپس جو ہیں ان کا فیصلہ ہوتا ہے. تو کہیں کمی کوتاہی کمزوری جو ہے وہ رہ جاتی ہے، تو ان کمزوریوں سے وہ فائدہ اٹھا کے پھر اگلے میں جو ہے وہ اور بہتر تیاری کی جاتی ہے. تو اس میں کوئی پالیسی یا کوئی موقف کی کمی بیشی نہیں تھی. تو اسٹریٹجی جو ہے وہ ٹھیک ہے، ہر وقت اس کو بہتر کیا جاتا ہے. تو انہوں نے وہ بات کی ہے جو آپ سمجھیں وہ بات نہیں کی انہوں نے. رانا صاحب یہ فرمائے گا کہ لگتا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب سب سے زیادہ مظلوم ہیں. ایک تو گورنمنٹ کی جانب سے بقول آپ کے ان کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، دوسرا پارٹی کے اندر سے ان پہ حملے ہو رہے ہیں کہ شاید خاقان عباسی صاحب اب پارٹی صدر کو بتائیں گے جب ملیں گے ان کو ٹی وی پہ کس طریقے سے بات کرنی چاہیے، سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے. شہباز صاحب بہت زیادہ اس وقت مظلوم نہیں. دراصل جس طرح سے میرے بھائی کو اس بات کی سمجھ نہیں آئی اور انہوں نے مجھ سے سوال کیا ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی سمجھ نہیں آئی، تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہو کے ان کو سمجھا دوں گا. بس ہو گیا نا، ہو گیا. جی کافی لوگوں کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے، تو پاکستان مسلم لیگ نون کا نہیں سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو رہا، کیا وجہ؟ دیکھیں پاکستان مسلم لیگ نون کا جو موقف ہے وہ میں نے بڑے سمپل الفاظ میں بیان کر دیا ہے. کیا پورے ملک میں کوئی سیاسی کارکن، کوئی سیاسی رہنما، کوئی سیاسی جماعت ایسی ہے جو اس موقف سے انحراف کر سکتی ہے؟ مجھے بتائیں کون ہے؟
जो ये कहे कि इस मुल्क को फ्री और फेयर इलेक्शन की ज़रूरत नहीं है, बताएं अगर कोई है तो इसको सॉफ्टवेयर को आप मुझे बताएं कि अपडेट करो आगे, तो आप कहाँ पे लेके जाएंगे? इस पे लेके जाएंगे कि इलेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है, सिलेक्शन होनी चाहिए, कठपुतली जो है वो बिठाई जानी चाहिए। अब देखें ना, मुल्क के ऊपर एक कठपुतली मुसल्लत है, उसने एक कठपुतली जो है ये पंजाब पे मुसल्लत की हुई है, अब उसने आज़ाद कश्मीर का भी वही हाल कर दिया है, वहाँ पे भी एक कठपुतली बिठा दी है। उसका जो आज हाल था जब वो यौम कश्मीर के ऊपर, एहतजाज के ऊपर, वो जब आपके साथ मुखातब थे तो आपने देख ही लिया होगा। अच्छा रन साहब, ये बताइएगा कि जो मौजूदा सिनेरियो के मुताबिक जो आइंदा इलेक्शन है वो 2023 में होने जा रहे हैं या 22 में? देखिए जी, 2023 में तो खैर ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल कंपल्शन है, उसके ऊपर तो बात करने की ज़रूरत नहीं है कि वो हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। लेकिन जो इन्होंने बजट दिया है, हमारी भी ये कोशिश है, हमारा ये मुतालबा भी है कि जितनी जल्दी ये सिलेक्टेड नाअहल नालायक टोला इस मुल्क से हट जाएगा, उतना ही मुल्क की जो है वो बचत हो जाएगी। ये जितनी देर ज़्यादा रहेंगे उतनी तबाही गहरी होगी और उस तबाही से निकलना इस मुल्क के लिए मुश्किल हो जाएगा। तो हमें कुछ चीज़ें ऐसी महसूस हो रही हैं कि ये इलेक्शन जो है ये 2022 में जो है वो मार्च अप्रैल में करवाने जा रहे हैं, क्योंकि जो इन्होंने बजट दिया है ना, ये आम बजट नहीं है, ये इलेक्शन बजट है। इससे पहले कोई इनका इरादा हो सकता है। राणा साहब ये बता दें, किसी बात की उस्मान गुज़ार के बाद आज़ाद कश्मीर में जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म आए, जिस तरह उन्हें एकदम एक खास ख्वाब के जरिए लेके आया गया, आप क्या देखते हैं कश्मीर? ये किस ख्वाब के जरिए लाया गया? सवाल है ना, ये ख्वाब जी आपने बात की। कश्मीरी क्या सोच रहे हैं? आज योम इस्तेसाल कश्मीर भी हम मना रहे हैं जी। कश्मीरियों का मुकदमा कौन लड़ेगा? क्या इमरान खान या पाकिस्तान? क्या मैसेज क्या देना चाह रहे हैं? देखिए जी, तो बड़े मायूस हुए हैं। देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि कश्मीर की जद्दोजहद को जो है वो इस कठपुतली हुक्मरानों की वजह से बड़ा नुकसान पहुंचा है। जो जुर्रत हिंदुस्तान को पिछले 72 सालों में ना हो सकी, इस कठपुतली रजीम की वजह से जो है, ये गैर नुमाइंदा रजीम की वजह से उनको ये जुर्रत हुई और उन्होंने आज से 2 साल पहले आज ही के दिन जो है ये शब खून मारा। तो इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप, मियां नवाज शरीफ, हम सब कमिटेड हैं और हम इंशाअल्लाह ताला कश्मीर का मुकदमा जो है वो पूरी जद्दोजहद से जो है वो लड़ेंगे। मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने टीवी पे कहा है कि मुस्लिम लीग नून में 2 बयानिए हैं जिसकी वजह से मुश्किलात का शिकार है। तर्जुमान भी है वो नवाज शरीफ के, मरियम नवाज के, और वही कह रहे हैं उनको तो सवाल कर लेने दो। देखिए, मामला ये है कि किसी भी जमात का बयानिया वो होता है जो पार्टी लीडर का बयानिया होता है, बाकी सब की अपनी राय होती है। राय वो मेरी भी हो सकती है और अता तारड़ की भी हो सकती है, अज़मा साहबा की हो सकती है। तो बयानिया तो वही है जो मियां नवाज शरीफ ने पार्टी के लिए बयानिया जो है वो इख्तियार किया है, और वो सिंपल है, वोट को इज्जत दो से मुराद यही है कि इस मुल्क के अवाम को फ्री फेयर इलेक्शन दो। इससे अगर कोई इनहराफ कर सकता है तो वो आए हमारे सामने। बाकी मामला ये है कि पार्टी में इस बयानिए से कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई ऐसा बंदा नहीं है जो ये चाहता हो कि जी फ्री और फेयर इलेक्शन हमारी ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसमें अगर हम अपने मौक़िफ़ को बयान करते हैं, हम अपना जमहूरी हक एक्सरसाइज करते हैं, तो इसे आप लोग कहते हैं कि जी ये मज़ामत है। हालांकि एक सियासी कारकुन के नाते मैं मज़ामती तहरीकों का जो है वो मैंने तारीख़ी तौर पे भी पढ़ा हुआ है, इस मुल्क में भी देखा है, ये कोई मज़ामत नहीं है। ये एक जमहूरी मौक़िफ़ को बयान करना, अपनी बात को आवाम तक पहुँचाना मीडिया के ज़रिए से या जलसों के ज़रिए से, ये कोई मज़ामत नहीं है। अगर इसी सिलसिले में एक राय ये है कि इस मकसद के हसूल के लिए अगर मुनासिब हो या मौजू हो तो कोई गुफ्तगू भी की जा सकती है, ये भी एक जमहूरी रवैया है और एक जमहूरी राय है। जंग हो भी रही हो तो फिर भी गुफ्तगू की जो है वो गुंजाइश होती है। इसे आप मुफाहमत किस तरह से कहते हैं? क्या गुफ्तगू करना जो है ये मुफाहमत है? मुफाहमत तो वो होती है कि आप अपने मौक़िफ़ से विड्रॉ करें, आप अपने मौक़िफ़ के ऊपर कंप्रोमाइज़ करें,
PMLN में फ्री फेयर इलेक्शन के ऊपर किसी फर्द का कोई कंप्रोमाइज नहीं है और इसके ऊपर कंप्रोमाइज हो ही नहीं सकता। ये आपका मामला है कि आप एक गुफ्तगू की बात को मफाहमत और अपना मौक़िफ़ बयान करने की बात को मज़ामत से जो है वो ताबीर करते हैं, लेकिन हम भी कहते हैं कि देखें, मियां नवाज शरीफ PMLN जिसको जो है वो यानी इतनी लंबी एक जो है वो 2014 से पहले भी और उसके बाद भी जो है वो फिर 17 में अकामा आया, उनको नाअहल किया गया, उनको पार्टी से निकाला गया, उनको मुल्क से जो है वो बाहर भेजा गया, उनको सज़ा दिलाई गई। लेकिन आज भी हालत ये है कि कोई खबरनामा, कोई तजज़िया, कोई टॉक शो, कोई वज़ीर बात करे, कोई वज़ीर आज़म बात करे, मियां नवाज शरीफ का नाम लिए या उसकी बात की बगैर मुकम्मल नहीं होती। तो सियासत में रेलेवेंट होना ही जो है वो असल कामयाबी होती है। तो इसलिए मियां नवाज शरीफ आज भी इस मुल्क का कामयाब तरीन सियासतदान है। शुक्रिया, खबरनामा शुरू। ईरान से बता दें कि पीटीआई बड़ी बेताब है, वो कहती है नवाज शरीफ ठीक हो गए हैं। कौन कहती? पीटीआई हुकूमत जो है वो कहती है कि नवाज शरीफ ठीक हो गए हैं, वो वापस कब आएंगे? और उन्होंने भी कई बार अपनी तकरीरों में कहा कि वो वापस आना चाहते हैं। कौन सी ताकत है जो नवाज शरीफ को वापस आने के लिए रोक रही है? देखें, मियां नवाज शरीफ एक लॉफुल प्रोसीजर के तहत कैबिनेट की इजाज़त और अदालत की इजाज़त से वो गए हैं और उस इजाज़त में ये तहरीर है कि जब डॉक्टर्स मियां नवाज शरीफ को इजाज़त देंगे कि वो वापस आएँ, उनका इलाज मुकम्मल हो जाएगा तो वो वापस आएंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने वहाँ पे अपना इलाज के साथ साथ इनका इलाज भी शुरू कर रखा है। तो जब ये दोनों इलाज मुकम्मल हो जाएंगे तो इंशाल्लाह वो वापस आएंगे। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। चले सर, बुरा हाल हो गया, पहले फुका तो लीजिए।